نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم صدق الله العظيم۔ جہاد کے ضمن میں جو گفتگویں ہو چکی ہیں جن موضوعات پر، انہیں ذہن میں تازہ کر لیں۔ جہاد، اس کے بارے میں مغالطے کیا ہیں؟ مغالطے سب سے پہلے ہم نے خود پیدا کیے کہ جہاد کے معنی جنگ، اور جنگ ہمیشہ نہیں ہے، لہذا یہ فرض کفایہ ہے، فرض عین نہیں ہے۔ نمبر تین، مسلمان جب جنگ کرے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ یہ ان مغالطوں سے پھر ظاہر بات ہے کہ دشمن نے تو اس میں نمک مرچ لگانی لگانی ہے، کھینچ تان کر کے اس کے اندر اور مکروہ قسم کی تصویر اس کی آج دنیا کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ پھر ہم نے لفظ جہاد کا معنی کیا ہے، لغوی معنی کیا ہے، جہد سے جہاد بنا۔ جہد ہے کوشش، ٹو اسٹرائیو فار سم تھنگ۔ جہاد ہے کشاکش، ٹو اسٹرگل اگینسٹ سم تھنگ۔ اسی طریقے سے قتل ہے اور قتال ہے۔ قتل یک طرفہ عمل ہے اور قتال دو طرفہ عمل۔ نمبر تین پہ ہم آئے کہ جہاد کے لیولز ہیں۔ سب سے پہلا لیول کیا ہے؟ جہاد زندگانی، اسٹرگل فار ایگزسٹنس۔ تمام زی حیات، جتنی بھی مخلوقات ہیں زمین کے اوپر، وہ مسلسل اسٹرگل فار ایگزسٹنس کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ مسلمان بھی اگر یہ کرتا ہے جائز ذرائع سے تو یہ عبادت کے درجے میں ہے اور بڑا اونچا اس کا مرتبہ اور مقام ہے۔ اس سے اوپر ہے جہاد حقوق کے حصول کے لیے، حریت، آزادی، سیلف ڈیٹرمینیشن، خود اختیاری، یہ سب سے بڑا حق ہے، اس کے لیے جہاد۔ یہ بھی تمام نوع انسانی میں مشترک ہے۔ مسلمان بھی جب یہ جہاد کرے گا تو یقیناً، اور وہ اسلام کے اصولوں کے مطابق کرے گا، تو یقیناً بڑے اجر و ثواب کا جو ہے وہ حقدار ہوگا، مستحق ہوگا، اور اگر اس زمن میں جان بھی دے دے گا تو وہ اللہ کے ہاں شہید شمار ہوگا۔ حضور نے فرمایا، من قتل دون مالہ فہو شہید۔ جو شخص اپنے مال کی حفاظت کرتے ہوئے مارا گیا وہ بھی شہید ہے۔ یعنی کسی ڈاکوؤں نے آ کر آپ کے گھر پر حملہ کر دیا ہے، اب ایک شکل تو یہ ہے کہ ہاتھ جوڑ دیں کہ بھائی ٹھیک ہے، ہماری جانیں بخشی کر دو، تم باقی جو لینا ہے لے جاؤ، یا آپ راستے میں کہیں تھے کوئی ڈاکو آ گیا، آپ کہتے ہیں بھائی لے لو جو کچھ لینا ہے، اور ایک یہ کہ آپ کہیں نہیں، آپ رجسٹ کرتے ہیں اور آپ خبریں پڑھتے ہیں، مزاحمت پر اس کو گولی مار دی گئی۔ اب جس شخص نے اپنے مال کو بچانے کے لیے اپنی جان دے دی ہے وہ بھی اللہ کے ہاں شہید ہے۔ تو مال تو چھوٹی چیز ہے، آزادی، حریت بہت بڑی شے ہے۔ تو جس نے حریت کے لیے، آزادی کے لیے جان دی ہے وہ بھی یقیناً، اور وہ اسلام کے اصولوں سے ادھر ادھر نہیں ہوا، اس کے مطابق کیے ہے اس نے جد و جہد، تو وہ بھی شہید ہے۔ اب آئیے تیسرے لیول پر۔ تیسرا لیول کا جہاد ہے کسی نظریے اور نظام کے لیے جہاد۔ یہ دو لفظ پہلے سمجھ لیں۔ ایک نظریہ ہوتا ہے آئیڈیالوجی، ایک اس نظریے کی بنیاد پر نظام بنتا ہے۔ مثلا مارکسزم، یہ ایک نظریہ تھا، فلسفہ تھا، اس کی بنیاد پر نظام جو بنا وہ کمیونزم۔ اب اگر کوئی شخص اس نظریے کا قائل ہے، حامل ہے، مانتا ہے، اس کے اوپر لازم ہو جائے گا وہ جد و جہد کرے اس نظریے کی حکومت قائم کرنے کے لیے، کمیونزم کو قائم کرنے کے لیے جد و جہد کرے۔ تو اب یہ جد و جہد ہو رہی ہے نظریے کی بنیاد پر۔ وہ جو تھا جد و جہد حیات کی، جہاد زندگانی فرسٹ لیول، جہاد حریت یا جہاد حقوق سیکنڈ لیول، اب ہے نظریاتی جہاد، نظریات کے ساتھ نظام کا تصادم۔ اب ظاہر بات ہے کہ آپ کا ایک نظریہ ہے، میرا ایک نظریہ ہے، آپ کوشش کریں گے کہ آپ کے نظریے کو فروغ حاصل ہو، میں کوشش کروں گا کہ میرے نظریے کے فروغ حاصل ہو، تصادم ہوگا کہ نہیں؟ یہ جہاد ہے نظریاتی جہاد۔ نظریہ نظریے کے مقابلے میں آ گیا، فلسفہ فلسفے کے مقابلے میں آ گیا۔ اسی طرح آپ قائل ہیں کہ ایک اور نظام کے، کمیونزم کے، فرض کیجئے میں قائل ہوں بدقسمتی سے کیپیٹلزم کا، سرمایہ داری کا، تو ٹکراؤ تو ہوگا نا آخر، آپ ادھر چاہتے ہیں لے جانا قوم کو، میں ادھر لے جانا چاہتا ہوں۔ تو یہ ہے نظریے اور نظام کی بنیاد پر جہاد۔
اب اس کے لیے میں نے مثال آپ کو پہلے دے دی ہے اسلام سے باہر کی، تاکہ آپ بات کو سمجھیں، اسلامی اصطلاحات کے سمجھنے میں تھوڑی سی گڑبڑ ہو جاتی ہے، صدیوں کے انحطاط کی وجہ سے ان اصطلاحات کے مفہوم میں کچھ تبدیلی ہو گئی ہے، محدودیت پیدا ہو گئی. تو جیسے مارکسزم ایک فلسفہ، ایک نظریہ، اور اس کی بنیاد پر بننے والا نظام کمیونزم، کیونکہ ابھی یہ ماضی قریب کی بات ہے، زیادہ عرصہ تو نہیں ہوا، اور کمیونزم کی پوری طرح موت واقع بھی نہیں ہوئی ہے، اور اب جو آ رہا ہے نیو ورلڈ آرڈر، اور اس میں جو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن اور گلوبلائزیشن کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، اس کے خلاف رد و عمل جو پیدا ہو رہا ہے امریکہ میں اور یورپ میں، آپ کو اس کا اندازہ ہونا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ اگر دنیا میں اسلام نہ آیا تو کمیونزم کسی اور نئی شکل میں دوبارہ دنیا میں آ جائے گا، تھوڑی سی شکل مختلف ہوگی، آ جائے گا، رد عمل ہے. اس لیے کہ یہ جو کیپیٹلزم کا نظام ہے، یہ بڑا ظالمانہ نظام ہے، بڑا نامنصفانہ نظام ہے، بڑا ایکسپلائٹیٹو نظام ہے، استحصالی نظام ہے، اور اب یہ گلوبل ہو رہا ہے. ذرا غور کیجئے، پہلے یہ ملکوں کے اندر تھا، اپنے اپنے معاشروں کی سطح پر تھا، اب یہ گلوبلائز ہو رہا ہے. تو اس کے خلاف فطرت انسانی ریولٹ کرے گی. تو میں عرض کر رہا تھا کہ تیسری سطح جو ہے وہ جہاد کی ہے، نظریے اور نظام کی بنیاد پر. اب اس میں دیکھیے، بندہ مسلم کا نظریہ کیا ہے؟ ایمان. ایمان کے نتیجے میں حاکمیت اللہ کی، ہر شے کی ملکیت تامہ اللہ کی، تمام انسان مساوی. سورہ حجرات میں ہم پڑھ چکے ہیں، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اس نظریے کو قبول کرنا، اختیار کرنا، اس پر خود عمل پیرا ہو جانا، پھر اسے دنیا میں عام کرنا، پھیلانا، اس کی تبلیغ و تشہیر کرنا، پھر جو لوگ اس کو قبول کریں انہیں منظم کرنا، منظم کر کے طاقت بنانا، اور طاقت بنا کر اسے نظام سے ٹکرا دینا، تاکہ جو بھی مشرکانہ یا ملحدانہ نظام قائم ہے اس کو ختم کر کے اس کی جگہ اسلامی نظام کو قائم کیا جائے. یہ ہے جہاد فی سبیل اللہ. ایمان اللہ کا نظریہ ہے، اللہ کا دیا ہوا حقیقت کا وہ علم فلسفہ جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، جو کسی انسان کے اپنے تصور اور تخیل کی پیداوار نہیں ہے، جو انسانی فلسفے اور منطق کے نتیجے میں وجود میں نہیں آیا، اللہ کا عطا کردہ ہے علم حقیقت، وہ ایمان ہے. تو اب اس ایمان سے جو جہاد شروع ہوا، پہلے اسے خود اختیار کرنا، پھر اس کا پرچار کرنا، پھر اسے قائم کرنا، یہ تین بڑے بڑے مرحلے ہیں جہاد فی سبیل اللہ کے. پہلی بات تو یہ یاد رکھیے، یہ جو ڈور کا سرا ہے وہ آپ کو ہاتھ سے نہیں دینا ہے. سرا کہاں سے چلے ہم؟ جہاد کی پہلی منزل جہاد زندگانی، جو تمام زی حیات مخلوقات کے اندر مشترک ہے. دوسری منزل جہاد فی سبیل الحقوق، جہاد فی سبیل الحریہ، آزادی کے لیے، حقوق کے لیے جہاد، یہ بھی تمام انسانوں کے اندر مشترک شے ہے. اب آگے نظریے اور نظام کا جہاد ہے، یہ تیسرا لیول ہے. اس میں ظاہر بات ہے نظریات مختلف ہیں، ایک مارکسزم ہے اور اس کی بنیاد پر کمیونزم وجود میں آ رہا ہے، ایک لبرلزم ہے اور اس کی بنیاد پر کیپیٹلزم وجود میں آ رہا ہے، ایک ایمان ہے اور ایمان کی بنیاد پر اسلامی نظام وجود میں آتا ہے. یہ نظام تو ٹکرائیں گے، نظریات ٹکرائیں گے، تصورات ٹکرائیں گے. یہ جو نظریاتی اور نظامی نظاموں کا باہمی ٹکراؤ ہے، یہ جب اللہ کے لیے کیا جا رہا ہو، ایمان کے لیے کیا جا رہا ہو، اسلامی نظام کے لیے کیا جا رہا ہو، تو یہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. اب اس جہاد فی سبیل اللہ کے بھی تین لیول ہیں، ان کو اچھی طرح آئیڈینٹیفائی کیجئے. اس لیے میں بار بار دہرا رہا ہوں، پہلے اس نظریے کو خود اختیار کرنا، پھر اس کو عام کرنا اور پھیلانا، پھر اسے قائم کرنا، یہ تین لیول ہو گئے نا.
اب سب سے پہلا جہاد, ہم نے اگر نظریہ مانا ہے, اللہ کو مانا, رسول کو مانا, آخرت کو مانا, قرآن کو مانا, سب کو مانا, اسے خود عملاً اختیار کرنا, یہ پہلی منزل ہے جہاد کی. اللہ کو مانا ہے تو اللہ کے احکام کو ماننا ہوگا, رسول کو مانا ہے تو رسول کے فرمان کو ماننا ہوگا, قرآن کو مانا ہے تو قرآن نے جس شے کو حلال کہا ہے اسی پر اکتفا کرنی ہوگی, جس شے کو حرام قرار دیا ہے اسے اجتناب کرنا ہوگا. اگر یہ ہم نہیں کرتے تو ہم جہاد کی, اس جہاد کی, جہاد ایمانی, جہاد اسلامی یا جہاد فی سبیل اللہ کی پہلی منزل میں گویا کہ ناکام ہو گئے. تو یہ جہاد کی جو پہلی منزل ہے, خود اس اسلام ایمان کے نظریے کو اختیار کرنا. اب اس کے بھی تین منزلیں ہیں, یہ آج نوٹ کر لیجئے, یہ تین ضرب تین نو منزلیں مجھے جہاد فی سبیل اللہ کی بیان کرنی ہیں. یہ تین تو موٹے موٹے ہیں, ہر ایک میں پھر تین ہیں, تو تین ضرب تین نو بن جائے گی. میں گنتی اس لیے آپ کو کروا رہا ہوں تاکہ آپ اس کے حوالے سے ان چیزوں کو یاد کر سکیں. دیکھیے, خود اسلام پر کاربند ہونے میں سب سے پہلی رکاوٹ ہمارا نفس. نفس ایک شے کی خواہش کرتا ہے اور مجھے معلوم ہے کہ یہ حرام ہے اللہ کے قانون کے مطابق. نفس اندر سے زور لگا رہا ہے, اوپر سے میری انا یا میری خودی جو ہے, میرا علم ہے, میرا ایمان ہے, وہ اسے روک رہا ہے. ایمان مجھے روکے ہیں تو کھینچے ہیں مجھے کفر, کعبہ میرے آگے ہے, کلیسا میرے پیچھے, یہ کشاکش ہے کہ نہیں ہے. نفس جو ہے وہ اپنی اڈ یا لیبیڈو, جسے فرائیڈ نے کہا ہے, وہ تو اس کی تسکین چاہتا ہے, اسے اس سے غرض نہیں ہے کہ حلال ذریعہ ہے یا حرام ذریعہ. اور ایمان کہتا ہے نہیں, یہ حلال ہے یہ حرام, اس سے آگے تم نہیں جا سکتے, جاؤ گے تو گویا کہ پھر تم نے ایمان کے منافی ایک کام کیا, پھر ایمان کی نفی ہو گئی. لہذا سب سے پہلا جہاد نفس کے خلاف جہاد ہے. جہاد فی سبیل اللہ کی پہلی منزل نفس کے خلاف جہاد. اسی لیے حضور نے فرمایا, المجاہد من جاہد نفسہ. اصل مجاہد تو وہ ہے جو اپنے نفس کے خلاف جہاد کر سکے. نفس تو تمہارا تم پر حاوی ہے, تم سے جو چاہتا کروا لیتا ہے, حرام کام بھی کروا لیتا ہے, اور تم چلے ہو جہاد فی سبیل اللہ کرنے کے لیے میدان میں, تو تم سے بڑا بے وقوف کوئی ہوگا؟ پہلے اپنے نفس کو زیر کرو. حضور سے پوچھا گیا, ای الجہاد افضل یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول سب سے افضل جہاد کون سا ہے؟ فرمایا, ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ, کہ اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو, اسے اللہ کا مطیع بناؤ. یہ جہاد جس کو ہماری نگاہوں سے اوجھل ہے. اس لیے کہ مولانا روم کا ایک بڑا پیارا شعر ہے, نفس ما ہم کم ترس فرعون نیست, لیکن اورا عون ایرا عون نیست. میرا نفس بھی فرعون سے کم نہیں ہے. فرعون نے کہا تھا, یہ ملک مصر جو ہے اس کی حکومت میرے ہاتھ میں, میں جو چاہوں کروں. علیہ سلی ملک و مصر, وہ ہادی انہار و تجری منتحتی. میرا نفس بھی کہتا ہے, یہ وجود میرا ہے, میری مرضی چلے گی, میں نہیں جانتا کیا حلال ہے کیا حرام ہے, میری خواہش پوری ہونی چاہیے. یہ سب سے بڑا جہاد اپنے نفس کے خلاف. المجاہد و من جاہد نفس. اب دیکھیے, نوٹ کر لیجئے اس کو. ویسے تو تین منزلہ عمارت یا نو منزلہ عمارت میں سب سے اونچی چوٹی کون سی ہوگی؟ نویں. لیکن سب سے اہم کون سی ہوگی؟ پہلی. کیوں؟ پہلی ہوگی تو دوسری بنے گی نا, دوسری ہوگی تو تیسری بنے گی. پھر یہ کہ اوپر جتنی تعمیر ہو رہی ہے اس کا سارا بوجھ تو پہلی منزل پر آ رہا ہے نا. لہذا اہم ترین منزل پہلی ہے, بلند ترین منزل نویں ہے. تو اہم ترین اور بلند ترین کے بھی فرق کو ذہن میں رکھیے. تو افضل الجہاد کیا ہے؟ ای الجہاد افضل, افضل ترین جہاد کون سا ہے؟ فرمایا, ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ, اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو اور اسے اللہ کا مطیع بناؤ. اچھا, اس کے ساتھ دو اور ہیں اسی لیول پر. میں نے کہا تھا نا, ہر لیول پر تین تین ہیں. تو پہلا لیول جو ہے, خود اللہ کا بندہ بننا, مطیع بننا, مطیع احکام بن جانا,
پہلے تو آپ کو اپنے نفس کے خلاف اڈ اور لبیڈو نفس امارہ ان نفس الامارہ تم بسو کے خلاف جہاد کرنا پڑے گا. نمبر دو, اس نفس کو اس کے اندر پھونکے مارنے والا ایک شیطان ہے ابلیس اور اس کے کارندے اس کو مشتعل کرتے ہیں. اس کے اندر پھونک مار کر جیسے کہ آگ اگر دبی ہوئی ہے اس کے اوپر راکھ آ گئی ہے تو آپ پھونک مارتے ہیں اس میں تو وہ آگ بھڑک اٹھتی ہے دوبارہ. تو یہ پھونکے مارنے والا وسواس, وسواس الخناس, یہ شیطان لعین اور اس کے جو اور جنات میں سے اس کے پیروکار ہیں, اس کے لشکری ہیں, وہ ہمارے نفس کے اندر ہیجان پیدا کرتے ہیں, اس کے اندر ایک جوش پیدا کرتے ہیں تاکہ وہ نفس ہمارا جو ہے وہ قوی ہو جائے. تو دوسری جنگ آپ کو اس شیطان کے خلاف کرنی ہوگی. قرآن مجید میں کہا گیا ان الشیطان کان لکم عدوا فاتخذوه عدوا, یہ شیطان تمہارا دشمن ہے اسے اپنا دشمن سمجھو, یہ تمہارے نفس میں پھونکے مارتا ہے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. اور حدیث میں آیا ہے ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم, شیطان انسان کے وجود میں اس طرح سرایت کرتا ہے, گردش کرتا ہے جیسے خون گردش کرتا ہے. لہذا اس کے خلاف جد و جہد, اس کے خلاف جہاد, یہ دوسرا جہاد ہوگا پہلے لیول کا. دوسرا اسی پہلے لیول کا تیسرا جہاد اور بھی ہے. ظاہر بات ہے کہ آپ ایک معاشرے میں رہتے ہیں, بندھن ہے, معاشرتی بندھن ہیں, رشتہ داریاں ہیں, بہن بھائی ہیں, کنبہ ہے, پھر اپنے کزنز ہیں, اپنے خاندان ہیں, اپنی برادری ہے, انسانی معاشرہ ہے. یہ معاشرہ اگر غلط راستے پر چل رہا ہو تو اس کا ایک سوشل پریشر ڈیولپ ہو جاتا ہے جو ہر انسان کو اسی غلط رخ پر دھکیلتا ہے. اگر یہ معاشرہ صحیح رخ پر ہوگا تو وہ سوشل پریشر بھی آپ کو صحیح رخ کی طرف لے کر جائے گا. لیکن اگر معاشرہ بحثیت مجموعی غلط ہو چکا ہے, بدعات ہیں, رسومات ہیں, ایک دوڑ لگی ہوئی ہے دولت کی, اس میں حلال حرام کی پرواہ نہیں ہے, کوئی فکر ہی نہیں ہے, سوچ ہی نہیں ہے, یہ ساری اگر چیزیں معاشرے کے اوپر چھائی ہوئی ہیں تو آپ اس معاشرے کا ایک فرد ہیں, آپ متاثر ہوتے ہیں. لہذا اس معاشرتی دباؤ کے خلاف جہاد کرنا بھی لازم ہوگا اگر آپ اللہ کے بندے بن کر رہنا چاہتے ہیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی ہجوم جو ہے وہ ایک طرف چل رہا ہے, اس رخ پر جانا آپ کے لیے بڑا آسان ہے, اس کے ساتھ ہی ساتھ چلتے جائیے, بلکہ آپ نہیں چلیں گے تو کوئی دھکا دے کے چلا دے گا آپ کو ادھر, لیکن اس خلاف جانا بڑا مشکل کام. اگر آپ وہ رخ ہجوم ادھر جا رہا ہے آپ ادھر آنا چاہتے تو آپ کو معلوم ہے پھر کیا ہوتا ہے. حج کے موقع پر جو رمی میں جو اموات واقع ہو جاتی ہیں وہ اسی سے ہوتی ہیں کہ انہوں نے راستے مقرر کر دیے یہ جانے کا ہے اور یہ آنے کا ہے. کچھ لوگ غلطی سے وہ جو جانے والا راستہ اسی پر واپس آنا شروع کر دیتے ہیں. اب وہ ہجوم کا ریلا آ رہا ہے اور آپ ادھر جانا چاہ رہے ہیں تو ظاہر بات ہے کوئی ٹکرا کے آپ کو گرائے گا اور آپ گر جائیں گے تو لوگ آپ کے اوپر سے گزر جائیں گے, اسٹیمپیڈ ہو جائے گا, آپ مر جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. تو ہجوم کے خلاف چلنا بہت مشکل کام ہے, بہت مشکل کام. ہو سکتا ہے آپ بہت کوشش کر کے دو قدم آگے بڑھے پھر کوئی ریلا ایسا ہے کہ دس قدم آپ کو پیچھے دھکیل لے گا. لہذا سوشل پریشرز کے خلاف جہاد, یہ اگر آپ میں کرنے کی ہمت نہیں ہے, اگر انسان جو ہے سہل انگار قسم کا انسان ہے, عافیت کوش انسان ہے, تو راستہ کیا ہوتا ہے دنیا میں, چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی, جدھر چل رہا ہے مانا تم بھی چلو. یہ ہے لیسٹ ریزسٹنس والا, اس میں آپ کو کوئی مخالفت پیش نہیں آئے گی, کوئی تصادم نہیں ہوگا, چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی. اور ایک شکل یہ کہ نہیں, ہم تو اپنے طے کردہ راستے پر چلیں گے, ہم اس راستے پر چلنے کو تیار نہیں اس پر معاشرہ جا رہا ہے. ہم نے خود اپنے فہم سے, اپنی سوچ سے, اپنی سمجھ سے, اپنے ضمیر کی آواز کے تحت, اپنے ایمان کا تقاضا سمجھ کر ایک رخ اختیار کیا, ہم تو اس رخ پر چلیں گے. تو یہ جہاد آپ کو کرنا پڑے گا اگینسٹ سوشل پریشرز, تب کہیں جا کر آپ اللہ کے بندے بن سکیں گے اور ایمان کو خود اپنی زندگی میں اختیار کر سکیں گے. بات واضح ہو گئی؟ یہ پہلا مرحلہ جہاد فی سبیل اللہ کا کیا ہے کہ ایمان کے تقاضے خود اپنے وجود میں پورے کیے جائیں, خود اللہ کا بندہ بنا جائے,
حلال پر اکتفا ہو, حرام سے اجتناب کیا جائے, اس کے لیے تین جہاد کرنے پڑیں گے. ایک جہاد نفس کے خلاف, دوسرا جہاد شیطان اور اس کے لشکر کے خلاف, اور تیسرا جہاد معاشرہ, بگڑا ہوا معاشرہ جو ہے وہ, جیسا کہ دنیا میں دو ہی اصول رہے ہیں, زمانہ باتوں نہ سازت تو با زمانہ بے ساز, زمانہ تمہارے ساتھ سازگاری نہیں کر رہا تم زمانے کے ساتھ سازگاری اختیار کر لو, فرکشن تو ختم ہو جائے گی, تصادم نہیں ہوگا. اور ایک یہ ہوتا ہے کہ زمانہ باتوں نہ سازت تو با زمانہ ستیز, زمانہ تمہارے ساتھ ہم آہنگی اختیار نہیں کر رہا ہے, سازگاری اختیار نہیں کر, تم زمانے سے لڑو, جنگ کرو. یہ جنگ ہے تیسری جنگ جو پہلے لیول پر آپ کو کرنی پڑی, نفس کے خلاف جہاد, شیطان لعین اور اس کے لشکر کے خلاف جہاد, اور بگڑے ہوئے معاشرے کے سوشل پریشرز کے خلاف جہاد. اب اگلی دوسری منزل آئی, دوسری منزل کیا ہے؟ اس نظریے کو عام کرو, اسے پھیلاؤ, اس کی دعوت, اس کی تبلیغ, اس کی نشر و اشاعت, اس کو لوگوں تک پہنچانا, ابلاغ اور تبلیغ, یہ دوسرا مرحلہ. اس لیے کہ اس نظریے کو آپ پھیلائیں گے نہیں, کثیر تعداد میں لوگ اس کو قبول نہیں کریں گے, اور وہ اپنے ذرائع اور اپنی قوتوں کو پول نہیں کریں گے, جمع نہیں کریں گے, تو نظام تو وجود میں نہیں آ سکتا. پھر اس کے لیے طاقت درکار ہے, اس کے لیے لوگ درکار ہیں, اس کے لیے تن من دھن نثار کر دینے والے لوگ چاہیے, تب ہوگا نا. تو یہ دعوت و تبلیغ جسے ہم کہتے ہیں, یہ اس جہاد کی دوسری منزل ہے. اچھا, اس کے بھی تین لیول ہیں, عجیب ہے, حسن اتفاق ہے, کیونکہ معاشرے میں آپ کو تین قسم کے لوگ ملیں گے. ایک بڑی ہی کم تعداد میں ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں مائنیوٹ مائنورٹی انٹلیکچوئلس, جو عقل سے سوچ کر قدم اٹھاتے ہیں, جذبات کی رو میں نہیں بہتے. انٹلیکچوئلس, ظاہر بات ہے انٹلیکچوئل جو ہے وہ واس اور نصیحت اس سے اثر نہیں لیتا, اسے دلیل چاہیے. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, جیسے کہ قرآن مجید کہتا ہے مشرکین سے یا مخالفین سے یا کافروں سے, قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو تو لاؤ برہان, اپنی دلیل لاؤ. تو آخر نوع انسانی کو بھی تو حق ہے نا کہ وہ آپ سے دلیل مانگے. آپ چاہتے ہیں کہ میں اللہ کو مانوں, رسول کو مانوں, قرآن کو مانوں, آخرت کو مانوں, بھائی دلیل کیا ہے؟ لہذا ہائیسٹ لیول کی تبلیغ اور دعوت جو ہے وہ انٹلیکچوئلس کے لیے ہوگی, لیکن وہ خود بڑی محکم دلائل کے اوپر قائم ہوگی. قرآن مجید میں سورہ نحل کے آخر میں ایک آیت آئی ہے, ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی احسن, بلاؤ اپنے رب کے راستے کی طرف, نمبر ایک حکمت کے ساتھ, نمبر دو اچھے واس کے ذریعے سے, اور نمبر تین مجادلہ ہو تو وہ بھی بڑے حسین انداز میں ہو. یہ تین لیولز جو میں نے آپ کو گنوائے ہیں, یہ اس آیت سے ان کا استنباط ہے کہ معاشرے میں ایک طبقہ وہ ہے جو حکمت سے بات سمجھے گا, صرف واس سے نہیں, جذبات سے نہیں. آپ کو بات اپنی ثابت کرنی پڑے گی, دلیل دینی پڑے گی, بات منوانی ہے تو مان لائیے, ہاتھو برہانہ کو. فلسفیانہ سطح پر, حکمت کی سطح پر, جو مختلف فلسفے انہیں رد کرنا ہوگا, ان کی تردید کرنی ہوگی دلیل کے ساتھ. جیسے ایک زمانے میں جب یورپ کا فلسفہ اور خاص طور پر یونانی فلسفے کا حملہ ہوا عالم اسلام پر, تو امام غزالی کھڑے ہوئے, تحافت الفلاسفہ ایک کتاب لکھی عظیم, ان تمام فلسفوں کی نفی کر دی گئی دلیل کے ساتھ, دلیل کے ساتھ. فلسفے کی دلیل فلسفے سے ہوگی, فلسفے کی دلیل واس سے نہیں ہو سکتی. جیسے کہ کہاوت ہے, لوہے کو لوہا کاٹتا ہے, عربی میں بھی ہے یہ, ان الحدید بالحدید یفلح, لوہے کو تو لوہا ہی کاٹ سکتا ہے. لہذا فلسفے کے مقابلے میں فلسفے کی سطح پر بات کرنی ہوگی, فلسفے کو رد کرنے کے لیے فلسفے کی سطح پر دلیلیں لانی ہوگی. یہ ہے بلند ترین مقام دعوت و تبلیغ کا. اسی طریقے سے ارسطو کی منطق کا جو بڑا شہرا ہو گیا تھا, اور پورے عالم اسلام میں گویا کہ وہ اس طریقے سے کہ معلوم ہوتا ہے کہ سب سے اعلیٰ شے ہی منطق ہے, ارسطو کی ارسٹوٹلین لاجک, ارسطو کی منطق. لیکن پھر اس کا جواب لکھا ہے امام ابن تیمیہ نے,
الرد علی المنطقیین، منطق کے جو علم بردار ہیں ان کی تردید، ان کی نفی. لیکن یہ کہ وہ نفی انہیں منطق ہی کے ذریعے سے کرنی پڑی، اس لیے کہ ظاہر بات ہے پھر وہی کہاوت لوہے کو لوہا کاٹتا، ان الحدید بالحدید یفلح، انہی کی منطق سے ان کی منطق کی نفی کر دی گئی. یہ کام ہے ہائیسٹ لیول کی دعوت و تبلیغ کا جو ہر شخص نہیں کر سکتا. اس کے لیے اسپیشلائزڈ لوگ درکار ہیں، پوری پوری زندگیاں انہوں نے کھپائی ہوں، جو مروجہ فلسفے ہیں، نظریات ہیں، ان کا گہرا تنقیدی مطالعہ کیا ہو، کریٹیکل سٹڈی، صرف سٹڈی نہیں کریٹیکل سٹڈی، تنقیدی مطالعہ. آدمی پڑھتا جائے، سمجھتا جائے، یہاں یہ ٹھیک ہے، یہ غلط ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے تو یوں غلط ہے، اس لیے غلط ہے. اس طرح کی سٹڈی، اسے کہتے ہیں کریٹیکل سٹڈی. جو لوگ اپنے آپ کو ہمتن اس کام کے لیے وقف کر دیں گے، اور جو لوگ اسی کے لیے اپنی پوری پوری زندگیاں لگائیں گے کہ ایک طرف مروجہ نظریات کو ان کی گہرائی میں اتر کر سمجھیں اور تنقیدی اعتبار سے ان کا مطالعہ کریں، اور دوسری طرف قرآن اور حدیث، ہماری جو دو آنکھیں ہیں، قرآن اور حدیث، قرآن اور سنت، اس میں گہرائی کے ساتھ اتریں، پھر ان لوگوں کا کام ہے کہ امام ابن تیمیہ اور امام غزالی نے ایک زمانے میں جو کام کیا تھا وہ اس دور میں وہ کام کر سکیں. ظاہر بات ہے اس میں وقت لگتا ہے، صلاحیت لگتی ہے، قوت لگتی ہے، زندگی لگتی ہے. ایک ذہین آدمی اپنے اچھے کیریئر چھوڑ کر اس کام میں آئے گا تبھی تو ہوگا نا. اگر وہ دیکھے ڈاکٹری جو ہے بڑا اچھا فنکشن ہے، لگے رہو اس کے اندر، کمائی ہے، بہت اچھی کمائی ہے، تو یہ کام تو پھر نہیں ہو سکتا. انجینئرنگ کا فن ہے، اب لگے ہوئے ہیں اور اس کے اندر ہم نے کمال حاصل کیا ہے تو اچھا ہے، آپ کو اچھی تنخواہیں ملیں گی، ایک سے ایک بڑھ کر اچھی آفرز ہو جائیں گی، لیکن یہ کام نہیں ہو سکتا. یہ کام وہی کریں گے جو ذہین بھی ہو، عام آدمیوں کے کرنے کا یہ کام نہیں ہے. ذہانت اللہ نے انہیں دی ہو بنیادی طور پر، اور پھر وہ اپنے آپ کو ہم تن ہم وقت اس کام کے لیے لگا دیں اور بھول جائیں اچھے کیریئر کو اور اعلیٰ معیار زندگی کو بھول جائیں، بلکہ فاقوں کے لیے تیار ہو جائیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جب یہ ڈاس کیپیٹال کتاب لکھی تھی مارکس نے تو اس پر فاقے بھی آ رہے تھے، وہ جرمنی میں مقیم تھا، اور وہ کتاب جس نے ایک نظریہ پیدا کیا مارکسزم، جس پر کمیونزم کا نظام آیا اور انقلاب برپا ہوا، اس کتاب کا لکھنے والا فاقے بھی جھیل رہا تھا. تو دنیا میں جسے ہم کہتے ہیں کریٹو ورک، تخلیقی کام، وہ تو اس طرح سے نہیں ہوتا کہ آپ بڑے آرام سے بنگلوں میں رہتے ہو، کوئی سرکاری جو ہے محکمے کی کوئی بہت اونچی پوسٹ آپ کے پاس ہو، پھر وہ کام نہیں ہوتا. وہ کام تو ہم تن ہم وقت اپنے آپ کو جھونک دے کر ہوتا ہے، اور یہ دعوت و تبلیغ کی بلند ترین منزل ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.